सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। कल दो ऑडियो मैसेज मुझे मिले, आज उस पे बात करेंगे। बताते हैं पुराने लोग कि पाकिस्तान के एक ज़माने में ऐसे हालात हो गए थे मौलवियों के कि जो मौलवी थे वो देगों में छुपते थे और वहाँ से इन्हें गिरफ्तार किया गया। किसी को किसी मस्जिद के बाहर से गिरफ्तार किया गया, किसी को किसी मस्जिद के। और आज दोबारा वही हालात पाकिस्तान में होंगे। जो दो मैसेज मुझे मिले, मैंने बड़े गौर से उन्हें सुना। कोशिश तो थी कि आपको सुनवाते हैं, मगर कोई वजूहत है जिसकी वजह से वो सुना नहीं पा रहे हम लोग। उसमें बताया गया है कि जो तहरीक लबैक वाले, जिन्होंने बहुत यहाँ पे पाकिस्तान के लोगों के लिए मुश्किलात खड़ी की हुई थी, जिनके कारनामे आप सब जानते हैं। कुछ ने मुझे वीडियोस भेजी और कईयों ने ऐसे वाक़यात भी उसमें भेजे जो हम दोबारा उस पे प्रोग्राम कर चुके हैं कि इनके जो जुल्म थे उनकी एक लंबी दास्तान है तहरीक लबैक। क्योंकि अब जब पकड़े जाते हैं फिर चीज़ें सामने आती है लोगों को। जब ये लोग ताकत में होते हैं, यही हालात गवर्नमेंट के होते हैं। जब गवर्नमेंट के पास ताकत होती तो लोग बोल नहीं सकते, लेकिन जब इनको पता चल जाता है कि अब हमारे से ताकत छीन ली गई है, फिर आपको पता ही है कि सवालात भी होते हैं, कवानीन भी हरकत में आ जाते हैं, जो जो किया होता है वो सारा कुछ निकल आता है। अब ये जो चीज़ें मैं बताने लगा आपको कि वो कहते हैं जनाब मैं बस में सफ़र कर रहा था, तहरीक लबैक के लोग थे, तो मैंने उनसे बातचीत की तो उन्होंने जी अपनी जो पगड़ियाँ शगड़ियाँ थी वो सब गायब कर दी और उन्होंने कईयों ने दाढ़ियाँ जो है वो ख़त्म करा दी कि हमारा तहरीक लबैक से कोई तल्लुक़ नहीं। क्योंकि पुलिस की पकड़ दकड़ हो रही, तो पुलिस ने कई हज़ार लोगों को गिरफ्तार किया और उनको जिस तरह वहाँ पे रखा गया, ये भी मैं अभी आपको बता देता हूँ। तो कहते मैंने कुछ लोगों से फिर बातचीत की तो उन्होंने कहा जनाब आजकल हालात ठीक नहीं है, तो बेहतर ये है कि ये तहरीक लबैक से हमारा कोई तल्लुक़ नहीं है और हम नहीं चाहते कि हमें भी लोग गिरफ्तार करें, पुलिस गिरफ्तार करे। अभी आने वाले दिनों में और भी तहरीक लबैक के ऊपर सख्ती आएगी। एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी कल ही फेसबुक पे, मैंने वैसे उस पर प्रोग्राम किया था। फैसलाबाद छोटे बच्चे, ये जो तहरीक लबैक ने लोगों को दिया, जिनको आज इनके साथ हमदर्दी है, वो ऐसी वीडियो देखे तो उनको पता चले। छोटे बच्चे, उनके ज़रिए कभी किसी की मस्जिद पे हमला करवाया गया, कभी किसी की मस्जिद पे हमला करवाया गया, उनको भी अपने साथ मिला लिया। उनको इस्लाम तो ना सिखा सके, मगर ये वीडियो जो देखिएगा उसको समझ आ जाएगी। अहमदिया मस्जिद थी फैसलाबाद के पास, तो उन छोटे बच्चे इस्तेमाल किए गए, आग लगा दी गई मस्जिद। फिर ऐसे ऐसे डॉक्टर लोगों ने कल मुझे याद दहानी कराई, मैंने कहा आज आपको प्रोग्राम था। सरगोदा में एक बड़े डॉक्टर थे, उनको इन्होंने कत्ल करवा दिया, वो भी अहमदी थे। डस्का में इन्होंने आग लगवाई, इन्होंने पेशावर में पता नहीं कहाँ कहाँ अहमदी डॉक्टर थे या जो भी ताजर थे, जो भी बंदा मिला उसे नुकसान पहुंचाया। तो लोग जो, मैं ऑडियो आपको इसलिए नहीं सुना रहा है कि लोग इनको गालियां निकाल रहे, और वो अहमदी नहीं है, ये भी मैं आपको बता दूं। उन्होंने बताया कि हम अहमदी नहीं है, और वो गालियां निकाल रहे कि इन लोगों ने जीना हराम किया हुआ था। वो कहते कि हमारे सामने ऐसे ऐसे वाकयात आए कि हम बयान नहीं कर सकते। और ये भी मैं आपको बता दूं कि जब आप हद से गुजर जाते हैं तो फिर अत खुदा दा वैर होंदा, फिर अल्लाह ताला की तरफ से कोई ना कोई पकड़ जो है वो इंसानों के ऊपर आती है। लोग बड़े सवाल करते हैं कि जनाब ये हमारे हुक्मरान जो है इनके ऊपर पकड़ क्यों नहीं आई? अभी तो इनके ज़रिए अवाम के ऊपर पकड़ आई हुई है। मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, इनकी भी आएगी, लेकिन कब आएगी शायद अल्लाह बेहतर जानता है। कब इनके साथ ऐसा सलूक होगा जो आज दूसरे लोगों के साथ हो रहा है। तो इनके जो जुल्म थे उनकी इतनी दास्तानें हैं कि मैं बयान नहीं कर सकता। इन्होंने मज़हब के नाम पे जो तमाशा बनाया हुआ था वहाँ, अब ये छुपते फिर रहे हैं। अब ये कहते जी हमारा तल्लक कोई नहीं है, और उस वक़्त ये बढ़ चढ़ कर कहते थे लबैक लबैक। अब लबैक का नाम कोई नहीं लेता। ये तो अब इनको लेना चाहिए था ना, जब ज़रूरत पड़ी है तो सब तितर-बितर हो गए। जब अपने ऊपर आई, जब यहाँ पे मस्जिदें जो हैं
وہ سیل کی گئی. کل اہل سنت جو جماعت ہے ان کے حوالے کر دی گئی یہ مساجد, اور مدرسے بھی ان کے حوالے کیے جا رہے ہیں. ان سے سب کچھ چھین لیا گیا, ان کے بینک اکاؤنٹ بند کر دیے گئے. جو لوگ ان کو پیسے دیتے تھے, ملک کے حالات خراب کرتے تھے, ان میں یہ آپ کو بتا دوں کئی بڑے بڑے نام ہوں گے جن کو غائب کیا جائے. وہی لوگ, ان کی شامت یہ آئے گی جو اس قابل نہیں ہوں گے. ان کو ظاہر پیسہ آتا تھا تو یہ سارا کچھ چلتا تھا. لیکن ان کے جو ظلم تھے, آج جو لوگ جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں تحریک لبیک کے, وہ 150 کے قریب لوگ ہوئے وہاں پہ سیالکوٹ ڈسکا کے ایریے میں جو پکڑے ہوئے, ان کے اوپر بھی دہشت گردی کیا مقدمات چلے گئے. ان کے لیے کوئی مدد کے لیے نہیں آئے. جو دفعہ لگی ہوئی ہے اس کے مطابق اب کیس جو ہے وہ چلے. اب ان کو کوئی بچانے والا نہیں, یہ اپنی سزا کاٹیں گے. ایسے سادہ لوگ بھی اس میں جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں تحریک لبیک کے, جن کو مذہب کا پتہ نہیں تھا, صرف وہ استعمال ہونے کے لیے یا لالچ کے لیے یا ان کو اس شدت کے ساتھ مجبور کیا گیا کہ آپ اس میں حصہ لیں, وہ بھی اپنی سزا پوری کریں. ابھی ایسے لوگ جنہوں نے یہ نقصان پہنچائے تھے کئی بھاگے ہوئے ہیں, جنہوں نے مختلف جگہ پہ آگ لگائی, مختلف جگہ پہ لوگوں کی دکانیں جلا دیے, لوگوں کے ڈیرے جلا دیے. ان کی بھی پکڑ میں تیزی آ رہی اور پولیس کے چھاپے پاڑ رہے. یہ ہوتا یہ تھا کہ یہ پولیس کو بلیک میل کرتے. یہ آڈیو میں انہوں نے بھی ذکر کیا صاحب نے, اور اکٹھے ہو کے نکل جاتے تھے اور پولیس کو دھمکیاں دیتے تھے. کئی دفعہ آپ نے دیکھا پولیس کے آمنے سامنے ہوتے تھے. ان سب کو پکڑنا چاہیے. کئی جگہوں پہ ایسے واقعات آئے, اب میں کس کس کا نام لوں, اور ہر جگہ پہ اللہ اور اللہ کے رسول کا نام لیتے, مگر کام ان کے جو تھے وہ آپ سب کے علم. ایسے ایسے ظلم کی داستان ان کی ہے کہ آپ ذرا اپنے چند سال پیچھے چلے جائیں. جب سے یہ تحریک لبیک آئی ہے, ہر جگہ پہ لبیک لبیک کے نعرے لگاتے انہوں نے لوگوں کا جینا حرام کیا ہوا تھا, لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کی. آج دیکھیں ان کی جو حالت ہو رہی ہے, روزانہ لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے. کبھی ہمارے پاس اطلاع ہوتی ہے 500 کو, کبھی 700 کو, کبھی 1000 کو, اور ہزاروں لوگ ان کے پکڑے گئے. ابھی 3000 وہ 4000 پکڑنے جو سہولت کار تھے, جو ان کی مدد کرتے تھے, ان کو ایسا شیسا دیتے تھے. تو یہ جناب مکمل انصاف ہونا چاہیے. اور جو انہوں نے جرم کیے ہوئے اب نکلو باہر. اب کدھر گئے؟ کیونکہ اب آپ کو اپنے ہی پتہ چل گیا کہ ہماری چھترول نہیں. میں کل وہ آڈیو سنی, 2-3 آڈیو تھی, تو مجھے خیال آیا کہ میں اس پہ پروگرام ضرور کروں کہ کیا وجہ ان کے اوپر کیوں سخت وقت آیا. اگر یہ اسلام کی خدمت کرتے, لوگوں کے لیے سلامتی کا موجب مانتے, لوگوں کے لیے سہولتیں پیدا کرتے, تو آج ان کی یہ حالت نہ ہوتی. اور پھر ہر چیز پہ آپ دیکھیں کہ جہاں بھی ظلم کیا, مذہب کا استعمال کیا, لوگوں کو بلیک میل کیا مذہب کے نام پہ, پولیس کو بلیک میل کیا مذہب کے نام پہ کیا. بڑے بڑے SHO, بڑے بڑے پولیس آفیسر, ان کو جناب مجبور کرتے تھے کہ FIR کاٹو, نہیں تو ہم آپ کے پولیس اسٹیشن پہ حملہ کر دیں گے, ہم آپ کے بچے اٹھا لیں گے, ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے. دھمکیاں. اب ان کی وقتی جو آئی ہے وہ ٹھیک آئی ہے, لوگ کوئی ان کے ساتھ نہیں ہے, چھوڑ کے جو ساتھ تھے میں نے ابھی بتایا اب چھپ رہے ہیں. میں نے دیکھ کی مثال اس لیے دی کہ آنے والے دنوں میں یہ بھی وہاں سے ملیں گے آپ کو. ہم نے تو اس میں بڑے پروگرام کیے, ان کو بارہا دفعہ توجہ دلاتے رہے کہ یہ جو آپ اسلام لے کے آ رہے ہیں یہ اسلام نہیں ہے, نہ یہ اسلامی تعلیمات ہے. ان کی دہشت اتنی زیادہ بڑھ چکی تھی, اور اب جب انہوں نے اداروں کے اوپر ہاتھ ڈالا تو اداروں کو بھی بڑا سمجھ آ گئی. لیکن اگر یہ کام ادارے بڑی دیر پہلے کرتے, مگر آپ کو میں نے کئی پروگرام میں بتایا کہ ہمارے سیاستدان ان مذہبی جماعتوں کو استعمال کرتے ہیں, اور استعمال کے لیے یہ 3000 بندے اگر یہ نکالیں تو ان میں سیاستدان بڑی تعداد میں ہوں گے. مگر عدل نہیں ہے, انصاف نہیں ہے. یہ بھی تو معاملات ہمارے ملک میں ہیں. اگر یہ ہو تو کسی کے ساتھ اگر پہلی دفعہ کوئی کسی غلطی کرے تو اسے سزا دی جائے. اب یہ دھمکیاں دے رہے, ممتاز قادری, فلاں قادری, کوئی پوسٹ لگا رہا ہے, کوئی پوسٹ لگا رہا ہے. ان سے ہمارا
کوئی امن کی امید نہیں ہے. میں آپ کو بتا دوں جو بھی لوگ ہیں اپنا تحفظ آپ کریں جو عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ کوئی نہ کوئی کام یہ ڈالیں گے، اتنے آرام سے بیٹھنے والے یہ نہیں. نہ جی، برے کام کا برا نتیجہ، جو آپ بوؤ گے وہی کاٹو گے، اور اب ان کو کاٹنا پڑے گا. اور 2 خواتین بھی ان کو پکڑا ہے، تحریک لبیک کی دہشت گردی کی دفعہ لگی ان کے اوپر بھی. جو خواتین آگے سوشل میڈیا پہ دھمکیاں دے رہے ہیں ان پہ بھی نظر رکھنی چاہیے، ان کا بھی ذرا حساب کتاب کرنا چاہیے. جو مرد دے رہے ہیں ان کا بھی، کیونکہ حقیقت سوشل میڈیا پہ بھی کافی وقتی آئی. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے ہیں.